اسلام علیکم ناظرین، آپ کو ایک تازہ ترین خبر سے آگاہ کرتا ہوں۔ خان نے سکریپٹری تقریر کی حسن اثار۔ عمران خان نے جنرل اسمبلی میں سکریپٹری تقریر کی حسن اثار۔ اداکار کو سکرپٹ ملتا ہے وہ پرچیاں نہیں پڑھتے، وہ رٹا لگاتے ہیں۔ عمران خان نے بھی بڑی محنت کی تقریر کے معاملے میں، زبردست ٹیم ورک، ہوم ورک اور تیاری دکھائی دی۔ اللہ کرے یہ گورنرس میں بھی نظر آئے۔ سینئر تجزیہ کار حسن اثار کا تبصرہ۔ سینئر تجزیہ کار حسن اثار نے کہا ہے کہ عمران خان نے جنرل اسمبلی میں سکرپٹری تقریر کی۔ اداکار کو سکرپٹ ملتا ہے وہ پرچیاں نہیں پڑھتا، وہ رٹا لگاتے ہیں۔ عمران خان نے بھی بڑی محنت کی تقریر کے معاملے میں، زبردست ٹیم ورک، ہوم ورک اور تیاری دکھائی دی۔ اللہ کرے یہ گورنرس میں بھی نظر آئے۔ انہوں نے نجی ٹی وی کے پروگرام میں تبصرہ کرتے ہوئے کہا کہ اداکار کو سکرپٹ ملتا ہے وہ پرچیاں نہیں پڑھتے، سکرپٹ کا رٹا لگاتے ہیں، اس پر محنت کرتے ہیں۔ سکرپٹ کا مطلب جو طے ہو گیا اس کے باہر نہیں جانا۔ پوری دنیا میں تھیٹر میں لمبے لمبے مکالمے ہوتے ہیں لیکن وہ رٹا لگاتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ میں عمران خان کو تقریریں تیار کرواتا رہا ہوں، اس نے بڑی محنت کی ہوگی۔ سکرپٹ کا مطلب یہ نہیں ہوتا۔ تقریر کے معاملے میں زبردست تیاری اور ٹیم ورک دکھائی دیا۔ اللہ کرے یہ ٹیم ورک، ہوم ورک اور تیاری گورنرس میں بھی نظر آئے۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان نے تقریر میں کشمیر کی پینٹنگ ٹانگی تھی، چوتھے نقطے پر کشمیر کی تصویر کشی کر دی۔ مخالفین کو چھوڑو، یہ دیکھو بھارت کیا کہہ رہے ہیں، بھارت کی آر پار چلے گی۔ واضح رہے وزیراعظم عمران خان دورے امریکہ کے بعد وطن واپس پہنچ گئے ہیں۔ وزیراعظم عمران خان کا آج اسلام آباد ایئرپورٹ کارکنان نے زبردست استقبال کیا۔ اس دوران ایئرپورٹ کی فضائیں کون بچائے گا پاکستان، عمران خان عمران خان، کشمیر بنے گا پاکستان کے نعروں سے گونج اٹھی۔ تو ناظرین، آپ اس پر کیا رائے رکھتے ہیں؟ اپنی رائے کے اس بارے میں کمنٹ باکس میں دیں۔ مزید اس طرح کی ویڈیوز کے لیے ہمارا چینل لازماً سبسکرائب کریں۔ تھینکس فار واچنگ۔ Oh.